هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله فنحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده وحده لا شريك له لا نذير له ولا وزير له ولا مشير له ولا مثل له ولا زد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا وشفيعنا ونبينا وكريمنا وخطيبنا وطبيبنا وطبيب قلوبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله للمعارج تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرونه بعيدا ونراه قريبا يوم تكون السماء كالمهل وتكون الجبال كالعهن ولا يسأل حميم حميما يبصرونهم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى تدعو من أدبر وتولى وجمع فأوعى إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة وقال النبي صلى الله عليه وسلم الدنيا دار من لا دار له ومال من لا مال له ولها يجمع من لا عقل له يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم والحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد الله
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں، جو خالق اور مالک ہے تمام جہانوں کا، جس کے قبضۂ قدرت میں ہر چیز ہے اور وہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے. تعریف اسی ذات کو سزاوار ہے جو اپنی ذات میں صفات میں کامل ہے، مکمل ہے، جو نقائص سے، عیوب سے، غلطی سے مبرہ ہے، منزہ ہے، اس کے کیے پر اس سے کوئی نہیں پوچھ سکتا کہ یہ کیوں کیا، اور وہ سب سے پوچھے گا کہ یہ کیوں. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جس اللہ نے ہمیں یہ مبارک دین نصیب فرمایا، یہ قرآن عطا فرمایا، عقائد و عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہمیں امتی بنایا. اگر اللہ ہمیں اس کی ہدایت نہ کرتا، ہم بھی کسی کونے کھانچے میں گمراہی اور ضلالت کی تاریکیوں میں، اندھیروں میں پڑے ہوتے. گندگی کا کھانا، گند میں رہنا، یہ مزاج بن جاتا. اس اللہ نے ہمیں اس بری دنیا میں چن کر اپنے پاک دین سے وابستہ فرمایا، اپنے سامنے کھڑا فرمایا، یہ سمجھ عطا کی. اللہ موت تک، بلکہ موت بھی اسی حال میں اور قیامت میں بھی، انہی لوگوں میں ہمارا شمار فرمایا جن کے ساتھ ہماری نسبت ہے اور جن سے ہم محبت کرتے ہیں، جن کو ہم مقتدا اور پیشوا سمجھتے ہیں، اور ان کے علاوہ جتنے بھی طبقات ہیں، جتنے بھی فرقے ہیں، ان سے ہم براءت کا اظہار کرتے ہیں. جیسے توحید پر قائم رہنا یہ ایمان ہے، ایسے ہی شرک سے براءت کا اظہار، کفر سے براءت کا اظہار، فسق و فجور سے براءت کا اظہار، یہ بھی لازم ہے. افسوس ہے، دکھ ہے، پتھر کی تو تعریف کریں گے، اس کو پوجیں گے، اس کے سامنے جھکیں گے، سجدہ کریں گے، جس نے اس پتھر کو بنایا اس کو نہیں مانیں گے، جس نے اس پتھر کو تخلیق کیا اس کی تعریف نہیں کریں گے. لکڑی سے بنے ہوئے بتوں کو تو سجدہ کریں گے، اس صلیب کے سامنے تو ماتھا ٹیکیں گے، اور لکڑی بنانے والے کو نہیں پہچانیں گے اور اس کی تعریف نہیں کریں گے. دنیا بھر کے اندر کے تمام نقشوں میں اللہ ہے، اور یہ اللہ کی کاریگری ہے، اللہ کی صنعت ہے، اللہ کی تخلیق ہے، یہ اللہ کا اعجاز ہے. ان نقشوں میں سوچو، پھولوں کے اندر رنگ کس نے بھرا، خوشبو کس نے ڈالی، پھر ایک ایک چیز کے اندر مختلف رنگ، اور ایک رنگ دوسرے سے بالکل جدا، سات سات رنگوں کا ایک پھول، سات سات رنگوں کا ایک پرندہ، سات سات رنگوں کے تتلیاں،
बनाने वाला कितना हसीन होगा, कितना जमील होगा, कितना कमाल वाला होगा, उस जैसी तखलीक। فتبارك الله احسن الخالقين, एक एक चीज पर गौर करने से उस अल्लाह की मारिफत नसीब होती है अगर गौर किया जाए। इसलिए अफलाया तदब्बरून अल-कुरान, इस कुरान पर गौर क्यों नहीं करते। अम अला कुलूबिन अक़फ़ालुहा, इनके दिलों पे ताले लगे हुए हैं। अवलम यसीरू फिल अर्द फयंज़ुरू, ये जमीन पे चल के देखते क्यों नहीं है, बिखरा है सब कुछ, अल्लाह ने अपनी तारीफ को बखेरा है, बात सिर्फ उस तक रसाई की है। चांद तक पहुंचना कमाल नहीं, चांद के बनाने वाले तक पहुंचना कमाल, सूरज तक रसाई कमाल नहीं, सूरज के बनाने वाले को पहचानना ये कमाल है, आसमान की बुलंदियों को छूना ये इंसान की मेराज नहीं, जमीन पर सजदा रख करना अपने रब को। अल्लाह कितना अजीम और कितनी हसीन और कितनी फरहत बख्श वो कैफियत है कि सर अपने रब के कदमों में पड़ा हो, दिल को उससे क्या मिलता है। अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब, कल्ब का इत्मीनान माल में, दौलत में, चीजों में, मुल्क में अल्लाह ने नहीं रखा, इनके होते हुए बेचैनी आएंगी, वो तो अपने रब का बन जाने में भी ना सुकून, वो अफलाक में अल्लाह ने नहीं रखा, आसमानों और तारों के अंदर, सूरज के नजारों के अंदर और समुद्रों और हवाओं के अंदर अल्लाह ने नहीं रखा, वो तो अल्लाह ने अपने 30 पारों के कुरान में रखा है। तू पढ़ता जा, लज्जत बढ़ती जाएगी, फरहत बढ़ती जाएगी, सुरूर बढ़ता जाएगा, सुकून बढ़ता जाएगा, इत्मीनान बढ़ता जाएगा। इलाज है दिलों की बीमारी का, रोग का, गमों का, दुखों का, परेशानियों का, उलझनों का, मसाइल का, अल्लाह से निकली हुई चीज है, अल्लाह का कलाम है। अल्लाह को नहीं देखा, ये देखो अल्लाह क्या कह रहे हैं, ये अल्लाह का नूर है, अल्लाह का नूर है। लेकिन जैसे मैं अर्ज किया करता हूं, अल्लाह के उस नूर को पाने के लिए दिल की आंख चाहिए, ऐसा आंख से नहीं नजर आएगा, वरना अबू जहल क्यों अबू जहल रहता, अबू लहब क्यों अबू लहब रहता, शेबा वलीद उदबा ये फुसाक और फुजार क्यों कुफर के हाल में दुनिया से जाते हैं, दिल की आंख बंद थी। अगर दिल की आंख बंद हो, सामने की चीज इंसान को नजर नहीं आती। इन आंखों के नाबीना वो कहां से कहां पहुंच गए, इन तमाम जाहरी आंखों के एतबार से माजूर इनके सरदार अब्दुल्ला बिन उम्मे मक्तूम रदी अल्लाह तआला रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खलीफा बने, आपकी जगह पर इमामत की है, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि मेरा अल्लाह कहता है इसको अंधा नहीं कहना, इसको अंधा नहीं कहना। जितने आंखों वाले हैं बजाहिर ये आंखों से माजूर, उन सब से आगे हो गया। इस आंख का एतबार नहीं है, ये आंख तो बैल को भी मिली है, गधे को भी मिली है, कुत्ते को भी मिली है, बिल्ली को भी मिली है, सुअर को भी मिली है, खंजीर को भी मिली है, ये आंख तो सबको मिली है। सांप को भी आंख मिली हुई है, बिच्छू माजूर है, बिच्छू को नहीं मिली, बिच्छू अंधा है, पैदाइश के अंधा है, और तमाम दुनिया के बिच्छू अंधे हैं, लेकिन बाकी सबको ही आंख मिली है। मनफात को देखकर दौड़ लगाना, डंडे को देखकर भाग जाना, ये जानवरपना है, ये जानवरपना है, ये जानवर बना है। हमारा हाल उन जानवरों का है जो चारे को देखकर भागता है, दौड़ता है उस चारे को लेने के लिए, और डंडा देखकर भड़कता है और भागता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया
کہ تمہیں دنیا کی سرسبزی اور شادابی دھوکے میں نہ ڈالے. جس طرح جانور دھوکے میں پڑ جاتا ہے اس کو یہ نظر نہیں آتا کہ اس سبزے کے پیچھے قصائی کی چھری ہے, اس سبزے کے پیچھے قصائی کی چھری ہے. وہ سبزہ کھلا کے پھر چھری پھیرتا ہے, جانور کو رام کرنے کے لیے پہلے اس کو سبزہ دکھاتا ہے. مالک وہ اس کو نقصان سے بچانے کے لیے ڈنڈا چلاتا ہے, اور جانور سمجھتا ہے قصائی میرا دوست ہے اور یہ ڈنڈا دکھانے والا مالک میرا دشمن ہے. حالانکہ وہ مالک کے دل میں اس کے لیے رحمت شفقت کا جذبہ ہے, اور قصائی کے دل میں بے رحمی ہے, اس کے ہاتھ میں چھری ہے. ظاہر کو دیکھ کر چلنا یہ جانور پناہ ہے, دل کی آنکھ کھولو آپ کو اللہ پاک کی معرفت نصیب ہوگی محمد رسول اللہ کا. ظاہر کی دوریاں کوئی معنی نہیں رکھتی, اگر دل کی آنکھ کھلی ہو آپ کو گنبد خضرا ہر آن گھڑی ملے گا. آپ حضور سے دور نہیں ہیں, آپ حضور سے دور نہیں ہیں, اور اگر دل کی آنکھ نہیں کھلی روزے پہ کھڑے ہو کر بھی خدا کی قسم آپ دور ہیں. میرے محترم دوستو, اللہ ہمیں اس کی سمجھ عطا فرما دے. یہ زندگی بیت رہی ہے اور ہمیں اس کا اندازہ نہیں ہے کہ ہم کیا گنوا رہے ہیں اور ہم کتنا نقصان کر رہے ہیں. میں نے کئی دنوں تک ایک تمہید باندھی ایک بات کو سمجھانے کے لیے, وہ بات میں آج عرض کرنا چاہ رہا ہوں. اسلام تدریج کے ساتھ آیا, صحابہ نے جس طور پر اسلام کو قبول کیا لیا یہ اصل ہے. میری آپ کی یا کسی بھی انسان کی عقل, اس کی سمجھ, اس کا علم, وہ ان حضرات کے سامنے ہیچ ہے اور کوئی معنی حقیقت نہیں رکھتا. بڑا سا بڑا مجتہد آ جائے, اس مجتہد کی حیثیت صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کے سامنے کوئی معنی نہیں رکھتی. خیبر کے آخر تک ہم پہنچے تھے, اور یہ بات میں نے عرض کی تھی کہ اللہ پاک نے احکامات وقتاً فوقتاً اتارے. خیبر کے آخر میں جب خیبر فتح ہو گیا احکامات نازل ہوئے, ان احکامات میں ایک حکم تھا اہلی گدوں کا حرام ہونا. پہلے اہلی گدے کھائے جاتے تھے. خیبر کے موقع پر پہلا حکم نازل ہوا کہ اب جو گھر کے گدے ہیں ان کا کھانا ممنوع قرار دیا گیا, حرام ہے, اب نہیں کھائیں گے. ایسے ہی مال غنیمت تقسیم سے پہلے اس کو بیچنا یہ ممنوع قرار دیا. ایسے ہی پیاز اور لہسن کو کچا کھانا خیبر کے موقع پر ممنوع قرار دیا گیا. ایسے ہی ایک حکم خیبر کے موقع پر نازل ہوا, وہ ہے متاع کی حرمت. متاع کی حرمت, نکاح متاع, متاع کی حرمت, یہ سب سے پہلے خیبر کے موقع پر سن 7 ہجری میں اس کا حکم نازل ہوا. ہم 7 ہجری تک پہنچے ہیں. میں نے ایک ایک سال کے اعتبار سے پورے واقعات کو تفصیل سے میں نے عرض کیا, اور ایک ایک موقع کے اعتبار سے جو احکامات میں نے بتائے, اور میں نے عرض کیا تھا کہ قرآن کیسے اترا, میں آپ کو بتاؤں گا کہ قرآن اترے کیسے. والذین هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين. ابتدا میں متا حلال تھا اور متا کرتے تھے لوگ. خیبر کے موقع پر سن 7 ہجری میں خیبر فتح ہوا, حرمت متا کے احکامات نازل ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آج کے بعد متا نہیں کرنا. اس کے بعد غزوہ اوطاس
سن 8 ہجری فتح مکہ سے پہلے اس موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ اعلان کیا کہ متا حرام ہے. اس کے بعد فتح مکہ کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باب کعبہ کو پکڑ کر اور قسم اٹھا کر کے ارشاد فرمایا کہ اللہ پاک نے متے کو قیامت تک کے لیے حرام کر دیا. اس کے بعد حجۃ الوداع کے موقع پر پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے باب کعبہ کے اوپر کھڑے ہو کر یہ اعلان فرمایا کہ متے کو اللہ نے قیامت تک کے لیے حرام کیا. یہ چار مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اعلان کیا. اس سے ذہن میں یہ بات آتی ہے کہ جیسے بعض مورخین نے اور بعض لوگوں نے اس طرف قلم چلایا ہے, یہ بات درست نہیں ہے کہ پہلے اعلان کے بعد پھر متا حلال ہوا, پھر حرام ہوا, پھر حلال ہوا, پھر ایسا نہیں ہے. ایسا نہیں ہے. ہوا کیا ہے, خیبر کے موقع پر اعلان ہوا حرام ہے. سب خیبر پہ موجود نہیں تھے, جو چیز پہلے سے چلی آ رہی تھی حضرت غوطاس کے موقع پر پھر ان لوگوں سے وہ چیز کا صدور ہوا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو علم ہوا, آپ نے فرمایا حرام ہے. پھر فتح مکہ کے موقع پر کچھ اور لوگ جن کو اس چیز کا علم نہیں تھا باہر سے آئے, وہ اس چیز میں مبتلا ہوئے, آپ نے اعلان کیا کہ حرام ہے. اس کے بعد حجۃ الوداع کے موقع پر اور بعض روایات میں ایک اور جنگ کا موقع ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس موقع پر شدت کے ساتھ اس کو منع فرمایا, یہ حلال نہیں ہوا. ایک مرتبہ حرام ہونے کے بعد حرام تھا, جن لوگوں کو اس کا علم نہیں ہوا ان تک بات پہنچانے کے لیے بار بار اس چیز کا اعلان کیا جاتا رہا, حتیٰ کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں بھی بعض جگہوں پر اطلاع آئی کہ اس طرح متع کیا گیا ہے, نکاح متع ہوا ہے. آپ نے ممبر پر کھڑے ہو کر خطبہ دیا, آپ نے فرمایا کہ چار مرتبہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کیا ہے متع قیامت تک کے لیے حرام ہے. اب آج کے بعد کوئی متع کرے گا تو اس پر زنا کی حد لازم کی جائے گی, زنا کی حد جاری کی جائے گی. تمام صحابہ نے بالاتفاق اس چیز کو قبول کیا, جن کو علم تھا جن کو نہیں تھا یہ فیصلہ نافذ ہو گیا. اس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کا کوئی عمل دخل نہیں ہے, نہیں عمر کے گھر کی چیز ہے, یہ ایک اللہ کا حکم تھا, اللہ کے نبی نے چار موقعوں پر اس کا اعلان کیا تھا. اسی چیز کو نافذ کرنے کے لیے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے سختی کی تھی, عمر کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں تھا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے آج خود ایک چیز کو لاگو کیا. تو حضرت عمر پر غصہ نکالنا, حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر غصہ نکالنا ہے, عمر سے دشمنی, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے دشمنی, عمر کو برا کہنا, رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو برا کہنا ہے, یہ حرمت رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے تھی. اس کی صحیح معنوں میں معاشرے کے اندر تنفیذ, اس کو نافذ کرنا حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں ہوا. اس کے بعد صحابہ کہتے ہیں کہ اس کے بعد کسی نے کوئی متع نہیں کیا. اب سمجھو متع ہے کیا, جاہلیت میں یہ ہوتا تھا کہ ولی کے اذن سے, بچی کا جو ولی ہوتا تھا اس کی اجازت سے کچھ وقت کے لیے, سال کے لیے, دو سال کے لیے, یا اس طرح کے اعتبار سے کچھ پیسوں پر نکاح ہوتا تھا, اس کو نکاح موقت کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں, نکاح موقت. اس کی اجازت وہ بھی صرف سفر میں تھی, کہ جب باہر نکلتے تھے لوگ دوسری جگہوں پر چلے جاتے تھے, وہاں مہینے رہنے, دو مہینے, سال رہنے, نکاح کر لیا, جتنی وہاں زندگی گزارنی تھی گزار لی, نکاح کر کے وہاں رہ سے کہ جب وہاں نہیں لگے اب طلاق کی بھی ضرورت نہیں ہے, چھٹی. لیکن یہ عورت اس شور سے یا اس آدمی سے جدا ہونے کے بعد ایک حیض گزارتی تھی, اس کو استبراء رحم کہتے ہیں شریع اعتبار سے. جو منکوہا کو طلاق کے بعد یا شوہر کی وفات کے بعد تین مہینے یا تین حیض گزارنے ہوتے ہیں اس کو استبراء رحم کہتے ہیں. منکوہا کے لیے تین ہیں, باندی کے لیے دو ہیں, اور جو نکاح متع ہوتا تھا اس میں ایک حیض گزارنا پڑتا تھا تاکہ رحم جو ہے وہ
پہلے اس سے لطفے سے صاف ہو جائے, دوسری جگہ اگر عورت نکاح کرے تو اس میں بچے میں اشتباہ پیدا نہ ہو. یہ ابتدا میں اسلام میں اس کی اجازت تھی خیبر کے موقع تک, جیسے کہ گدے کھانے کی اجازت تھی خیبر کے موقع تک. خیبر میں گدا حرام ہو گیا, اب متا بھی حرام ہو گیا. اگر گدے کو حلال کہتے ہو تو پھر متا بھی حلال, متا حلال تو گدا بھی حلال, گدا حرام ہے تو متا بھی حرام ہے. اور متا کی حرمت کی بنیادی وجہ کیا ہے اس کو سمجھیں. نکاح متا کی بنیادی وجہ جس سے نکاح کیا جاتا ہے, سیدنا علی بن طالب رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اشارہ ہے کہ متا حرام ہے. کیوں حرام ہے؟ اس لیے کہ یہ متا والی عورت بیوی بھی نہیں, باندھی بھی نہیں, بیوی بھی نہیں کہ اس پر بیوی کے احکامات نافذ ہوں, اس لیے کہ نہ اس میں گواہیاں ہیں, نہ اس میں مہر ہے, نہ اس میں میراث ہے, نہ اس میں طلاق ہے, نہ اس میں ایلا ہے, نہ اس میں کسی اور چیز کا, یعنی جو نکاح میں ہوتا ہے ان میں سے کوئی چیز نہیں ہے. صرف ایک وقتی طور پر مرد عورت کو کہتا ہے کہ تم مجھ سے اتنے میں نکاح کر لو, کہ یہ میں کر لیا اتنے وقت کے لیے, اتنے وقت کے لیے. یہ ابتدا میں تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر کے موقع پر اس کا اعلان فرما دیا کہ اب متا قیامت تک کے لیے نہیں ہوگا, متا حرام ہے, متا حرام ہے, اس لیے کہ نہ یہ بیوی ہے نہ باندھی ہے, نہ اس کو طلاق ہے نہ کچھ ہے. اب اگر اس متا کو جائز قرار دیتے ہیں تو جب تک عورت کی جوانی ہے وہ یہ سلسلہ کرتی رہے گی, اولاد کس کی طرف جائے گی, میراث کا کیا معاملہ ہوگا, جب اس کی جوانی ختم ہو گئی اس کی ذمہ داری کون اٹھائے گا. یہ قباحتیں میں آپ کو بیان کر رہا ہوں, اس لیے کہ متا, اب آدمی نے دیکھا کہ متا کے قابل ہے, اس نے سال بھر کے لیے متا کر لیا, دو سال کیا, تین سال کیا, چار سال کیا, بعد میں جب پوری ہوگی اس کو کون متا کرے گا, اس کو کون پیسے دے گا, اس کو کون کر دے گا, اس کو کون کھانے دے گا, اس کو کون کپڑے دے گا. جو بیوی کی حیثیت سے شوہر پر اس کے حقوق آتے ہیں, نکاح متا میں تو یہ چیز نہیں ہے, وہ شوہر ہی نہیں ہے, وہ تو وقتی طور پر, متا کہتے ہیں وقتی طور پر نفع اٹھانے کو, متا کہتے ہیں وقتی طور پر نفع اٹھانے کو. یہ ابتدائے اسلام میں موقع طور پر یہ نکاح کی ایک شکل تھی. جو نکاح صحیح اور زنا کے درمیان, اس کو برزخی مقام کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں؟ برزخی مقام, برزخی مقام. نہ اس پر حرمت کا حکم لگتا ہے, نہ حلت کا حکم لگتا تھا, لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرام قرار دے کر اس کا فیصلہ کر دیا. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے بالکل واضح کیا کہ اب جو متا کرے گا اس پر زنا کی حد لگائیں گے, اس لیے کہ جب ایک چیز حرام ہو گئی اس کی گنجائش نہیں ہے اسلام میں. یہ تو اسلام میں ایک حکم تھا, جس طرح سود, جس طرح شراب. تقریباً حرمت میں شراب کے 15 سال بعد حکم آیا ہے, سود 20 سال بعد. فتح مکہ کے موقع پر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سود کی تمام شکلوں کو واضح طور پر, قمار تھا, جوا تھا, یربوں کی گٹی میں تھے, لیکن تدریج کے ساتھ ان احکامات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ختم کیا. آپ نے حجت الوداع کے موقع پر فرمایا سود کے جتنے لین دین معاملات تھے آج میں ان کو ختم کرنے کا اعلان کرتا ہوں, اور اس کے ختم کرنے میں پہلے اپنے گھرانے سے اس کی ابتدا کرتا ہوں. عباس بن عبد المطلب کے جن جن لوگوں پر سود کے جتنے لین دین تھے میں ان سب کو معاف کرتا ہوں, وہ سود آج سے نہیں ہوگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو سود کو وہاں حرمت کے اعلان کیا, تو آیا اس سے یہ ثابت ہوگا اس سے پہلے سود حلال تھا؟ نہیں, سود حلال نہیں تھا, شراب حلال نہیں تھی, قمار جوا حلال نہیں تھا. اسی طرح وہ چیزیں, وہ قباحتیں جو اسلام نے بعد میں حرام کی, اسلام نے ان کو پہلے بھی استحسان کی نظر سے نہیں دیکھا. جو سلیم الفطرت لوگ تھے وہ ان چیزوں سے اسلام میں بھی بچے, اسلام سے پہلے بھی بچے رہے. جیسے شرک تھا, شرک کی اجازت اسلام نے نہیں دی, اسلام سے پہلے بھی جو سلیم الفطرت لوگ تھے جیسے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہوئے, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ اور بہت سارے صحابہ ہیں کہ جنہوں نے جاہلیت میں بھی شرک نہیں کیا, زنا نہیں کیا, جوا نہیں کھیلا, سود پر لین دین نہیں کیا, اسلام میں بھی نہیں کیا, سلیم الفطرت تھے. جو
ان معاشرے کے اعتبار سے ان چیزوں میں مبتلا ہوئے تو اسلام نے تدریج کے ساتھ وقتاً فوقتاً ان کی حرمت کا اعلان کر کے اس سے بچنے کا حکم نافذ کیا کہ ان چیزوں سے بچو. یہ تو تھی ایک شکل جو ہمارے ہاں جو اہل تشیع کے ہاں متع رائج ہے. اس متع کا کیا مطلب ہے؟ وہ ایک یا دو راتوں کے لیے اگر کسی کو بغیر ولی کے اذن کے وہ کہہ دیں کہ میں تم سے یہ متع کرنا چاہتا ہوں یہ کر لو. یہ شکل کسی دین میں ہے, یہ شکل کسی دین میں, کسی مذہب میں, کسی دور میں جائز نہیں رہی, صرف ان کے ہاں یہ جائز ہے. وہ ایک رات کے لیے کرو, دو رات کے لیے کرو. اسلام میں اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے, یہ صریحاً کھلا زنا ہے, کھلا زنا ہے. یہ پہلے جو حاجی حضرات جو بیت اللہ کی طرف جایا کرتے تھے اور پیادل سفر ہوتا تھا, انہوں نے, میں نے خود ان سے سنا اور انہوں نے اس بات کی گواہی دی کہ جب یہ ایران سے گزرتے تھے تو راستے پر بیٹھے ہوئے ان کی وہ عورتیں وہ کہتی تھیں کہ حاجی موتا, حاجی موتا, حاجی موتا. اب ہمارے پاکستانی سیدھے سادے لوگ وہ متع کو کیا سمجھیں کہ متع کیا, تو جب وہ سمجھتی ہیں کہ یہ بالکل کدو ہے, متع کو جانتے ہی نہیں ہے, تو اگلا لفظ وہ کہتی تھی کہ حاجی زنا, حاجی زنا, حاجی زنا. ان کے نزدیک بھی یہ چیز زنا کی شکل ہے. اس لیے کہ جب انہوں نے دیکھا کہ متع کو نہیں سمجھتے تو انہوں نے اس لفظ کو استعمال کیا جو حقیقت ہے, جو اندر کا گند ہے وہ ضائع ہو جاتا. تو اب حاجی بیچارہ جو حج کے لیے جا رہا ہے وہ زنا کیا کرے گا بیچارہ؟ وہ زنا کرے گا؟ تو میرے دوستوں, میرے بھائیو, عرض یہ کرنا تھا کہ اسلام میں احکامات کی تدریج ہوئی. تدریج کا مطلب جو احکامات نازل ہوئے وہ تدریج کے ساتھ, اور جو جو احکامات نازل ہوئے اس کو بینی اسی طریقے پر صحابہ کرام نے عمل کیا. میں نے یہ لمبی تفصیل عرض کر دی, اس لیے عرض کی کہ دلوں اور دماغوں میں یہ چیز بیٹھ جائے کہ متع کی کون سی شکل تھی, اور اسلام نے اس کو بھی حلال نہیں سمجھا, اس کو حرام قرار دیا اور قیامت تک کے لیے وہ حرام ہو گئی. تو اس سے علاوہ جو شکلیں ہوں گی وہ کیسے حلال ہوں گی؟ اب اس سے اگلی بات پہ آتے ہیں. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم شفیق تھے, شفقت کا معاملہ تھا اور رحمت کا معاملہ تھا, کتنے رحیم تھے. آپ نے اللہ سے مانگا کہ تہجد کی نماز میری امت پر فرض نہ ہو جائے, اس لیے کہ اس وقت اٹھنا مشکل ہے. آپ نے مسواک کے اعتبار سے پابندی کی اور بہت پسند کیا, تاکید کی, لیکن فرمایا کہ میں زیادہ شدت نہیں کرتا, ایسا نہ ہو کہ میری امت پر فرض ہو جائے. ایسے اور بہت ساری چیزیں, ان میں سے اس رمضان المبارک کے اعتبار سے دو چیزیں ہیں جو اللہ پاک ہمیں نصیب فرما دے. یہ مہینہ آ رہا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس رمضان کے مہینے میں دو عبادتیں, دن کو روزہ, رات کی تراویح. دن کا روزہ, رات کی تراویح. رمضان اور قرآن لازم ملزوم ہے. تفصیل میں آگے ذکر کروں گا, صرف میں زمین ہموار کر رہا ہوں آپ کی ذہنی سطح کو میں ساتھ ملانے کے لیے کہ رمضان سے آنے سے پہلے ہم اس چیز کو قبول کرنے والے بنے. دو عبادتیں رمضان کی, ایک رمضان کی عبادت دن کا روزہ ہے, ایک رمضان کی عبادت رات کی تراویح ہے. تراویح کا مقصد قرآن ہے. تراویح کا مقصد کیا ہے؟ قرآن. آپ نے فرمایا قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں روزہ بھی اس روزے دار کے لیے اللہ کی بارگاہ میں سفارش کرے گا, اور قرآن بھی اللہ کی بارگاہ میں اس روزے دار کے لیے سفارش کرے گا. روزہ کہے گا دن کو میں نے اس کو بھوکھا رکھا, اے اللہ میری سفارش قبول کر. قرآن کہے گا کہ اللہ رات کو میں نے اس کو نیند سے روکے رکھا, تیرے سامنے کھڑا رکھا, اس نے تراویح پڑھی, تو اس کے لیے میری سفارش کو قبول کر. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, اللہ فرمائیں گے کہ روزے کی بھی سفارش قبول ہے, قرآن کی بھی سفارش قبول ہے. اب روزہ تو سب ماننے کے روزہ ہے, مسئلہ آتا ہے تراویح میں. مسئلہ آتا ہے تراویح میں. کچھ تین روزہ میں باغتے ہیں, کچھ چھ روزہ میں باغتے ہیں, کچھ دس روزہ میں باغتے ہیں. ارے رمضان پورا مہینہ ہے اور تراویح پھر دس روزہ, چھ روزہ, اور ہاں اس میں چھٹی کر گئی. تراویح بھی پورا مہینہ, تراویح بھی کتنا ہے؟ پورا مہینہ. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تین دن جماعت کے ساتھ تراویح پڑھائی. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لے گئے, صحابہ بیٹھے ہوئے,
देर हो गई, काफी देर बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले, देखा तो मस्जिद भरी हुई है, बैठे हैं। आपने फरमाया कि क्या बात है? कहा कि जी तरावी के लिए बैठे। आपने फरमाया अपनी अपनी पढ़ लो, अपनी अपनी पढ़ लो, दो दो चार चार दस दस बीस बीस अपनी अपनी पढ़ लो। साहबा ने पढ़ लो, दूसरे रात तीसरी रात। इसकी वजाहत खुद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई और ये इरशाद फरमाया कि अगर मैं इस तरावी पर पाबंदी कर लेता तो ये उम्मत पर फर्ज हो जाती, जो मुशक्कत की बात थी। मैंने इस शक्कत की वजह से मैंने ये नहीं किया, वरना तुम्हारा ये जमा होना इस तरह मुझे बहुत अच्छा लगा। यही बात हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला के ज़हन में थी, जब अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का सवा दो साल का अरसा था, सवा दो साल का अरसा, और अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु चूंकि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क़ुर्ब मुजानसत रखते थे, अरहम उम्मती बि उम्मती अबू बकर, मेरी उम्मत पर सबसे ज्यादा रहम वाला, सबसे ज्यादा रहम वाला अबू बकर है। जितना रहम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था इतना ही अबू बकर का था। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने तो उसमें से कोई किसी किस्म की कोई चीज नहीं की जो हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस सतह पर रखा आप उसी सतह पर है। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला का दौर आया, आपने देखा सहाबा सारे 20 पढ़ते थे, अच्छा कान खोलो यूं हिलाओ, ये आठ आठ की बात अंदर से निकल जाए, ये कान थोड़ा हिलाओ, हिलाओ कोई बात नहीं है, दिल तक बहुत बात को गुनाह नहीं होगा, इसका सवाब मिलेगा आपको, ये हिलाओ जरा थोड़ा सा। हाँ, इसलिए कि इसमें उल्टी सीधी बातें अंदर चली जाती, सही बात नहीं जाती। किसी सहाबी के नजदीक तरावी आठ नहीं, तरावी सब सहाबा ने 20 पढ़ी, चाहे 10-10 की टोली में पढ़ी, 20-20 की टोली में पढ़ी, 10 जमात में पढ़ी, 20 जमातें पढ़ी, सबके नजदीक तरावी 20 थी। हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला ने देखा कि 5 की टोली यहां खड़ी है, 10 आदमी वहां खड़े हैं, 20 आदमी वहां खड़े हैं, एक को एक कारी पढ़ा रहा, दूसरे को दूसरा पढ़ा रहा, तीसरे को तीसरा पढ़ा रहा, आवाजें गड़बड़ हो रही। आपने हजरत उबय इब्न काब वअक्रहुम उबय इब्न काब, इस उम्मत का सबसे बड़ा कारी उबय इब्न काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हुज़ूर ने फरमाया किरत का इमाम मेरी उम्मत का उबय इब्न काब है, किरत का इमाम, सदाकत का इमाम अबू बकर, अदालत का इमाम उमर, सखावत का इमाम उस्मान, हया का इमाम उस्मान, अदालत और कजा और शुजात का इमाम अली, हराम और हलाल का इलम माज़ में जबल, किरत का इमाम उबय इब्न काब। तो आपने हजरत उबय इब्न काब रज़ी अल्लाह तआला को मुसल्ले पे खड़ा किया और सबको कहा कि इस एक इमाम के पीछे होकर तरावी पढ़ो। उस वक्त से आज तक मस्जिद नबवी में और बैतुल्ला शरीफ के अंदर 20 रकत तरावी है। कोई एक जमाना इसमें किसी एक दौर में ऐसा नहीं गुजरा कि मस्जिद नबवी में 8 रकत पड़ी हुई हो, ये दावे से कह रहा हूं। 14 सदियां मस्जिद नबवी के मुसल्ले पर तरावी 20 रकत पढ़ाई जाती रही आज तक है। बीच में एक दौर इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह का है, एक दौर आया, ये तफसील से इसलिए बात कर रहा हूं, कोई आठ नहीं 20 रकत है अल्लाह के नजदीक, और ये 20 को अल्लाह पूछेगा, ये सुन्नत मुअक्कदा है। और हजरत उमर रज़ी अल्लाह ने उसको जमा किया, सहाबा का इस पर इजमा हुआ। अब ये इतना ही लाजिम है, इतना ही लाजिम है जिस तरह की दूसरी जमातें लाजिम है। सुबह की जमात लाजिम है, जोहर की जमात लाजिम है, असर मगरब की जमात लाजम है, ऐसे तरावी की जमात भी ऐसे ही लाजम है। इस पर सहाबा का इजमा है, ये हुज्जत है उम्मत पर, ये दलील है। इससे इनकार करने वाला इस्लाम से इनकार करने वाला है। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह के दौर में, ये मैं आपको बताऊं अजीब बात है, इमाम मालिक रहमतुल्लाह के दौर में ऐसा हुआ कि बैतुल्लाह में उम्मत में नेकियों का शौक था। अब नेकी से नफूर है, नेकियों से नफरत, अल्लाह से नफरत, उसके रसूल से नफरत, जन्नत से नफरत, नेकी से नफरत क्या होता है भाई? जिंदगी अल्लाह ने दी किस लिए? बदमाशों के लिए दी है, चौकों चौराहों पर घंटों गुजरने पर हमें एहसास नहीं होता, मस्जिद में दो चार मिनट ऊपर हो गए हमारी जान निकलती है, हम ये जुल्म किसके साथ कर रहे हैं, ज़्यादती किसके साथ कर रहे हैं? खुदा के साथ कोई नहीं है, अल्लाह को मेरी आपकी इबादत की कोई जरूरत नहीं, वो तो मेरे आपके भले की बात है। तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह के दौर में ऐसा हुआ कि मदीना मुनव्वरा वालों को पता चला कि मक्का मुआज़मा में हर 4 रकत के बाद
وہ طواف کرتے ہیں, وہ کیا کرتے ہیں, چار رکعت کے بعد بیٹھا جاتا ہے, اس کو ترویہ کہتے ہیں. تراویح جمع ہے, ترویہ ایک وقفہ جو چار رکعت کے بعد ہوتا ہے اس کو ترویہ کہتے ہیں. اس کو کیا کہتے ہیں, ترویہ. اگر آٹھ رکعت کی ہوتی تو پوری کتب احادیث میں ترویحتان آتا کہ دو وقفے, حالانکہ دو بھی نہیں بنتے, آٹھ کے بعد تو پہلے ایک وقفہ, دوسرا آٹھ کے بعد فطر پڑھو, چھٹی ہو گئی نا تو ایک ترویہ ہو گیا, اس کا نام ترویہ ہونا چاہیے تھا. تراویح جمع ہے, ہر چار رکعت کے بعد بیٹھنے کو ترویہ کہتے ہیں. ایک چکا, دو چکے, آٹھ تین, بارہ چار, سولہ پانچ بیس, یہ کم از کم جمع کا اطلاق تین سے اوپر پہ ہوتا ہے, تین یا تین سے اوپر. تو تراویح تب کہلائیں گی کہ جب وقفے تین سے اوپر ہو, جب تین سے اوپر ہو تو تراویح کا اطلاق ہوگا. تو مکہ معظمہ والے ہر چار رکعت کے بعد جو وقفہ ہوتا ہے, ترویہ ہوتا, اس میں وہ طواف کرتے ہیں. اور ایک طواف دو رکعت کے بقدر ہے, ایک طواف کا ثواب دو رکعت کے بقدر ہے. جب انہوں نے سات چکر لگا لیے, وہ انہوں نے دو رکعت پڑھ لی. مدینہ منورہ والوں نے یہ سوچا کہ ان کو تو وہاں طواف کی سہولت ہے, وہ چار رکعت کے بعد طواف کرتے ہیں, لہذا ہم طواف نہیں کر سکتے, ہم اس وقفے میں دو رکعت پڑھ لیا کریں گے تاکہ ہم اور وہ برابر ہو جائیں نیکی میں. دیکھو دیکھو دیکھو, سوچو سوچو سوچو, وہ طواف کر رہے ہیں نیکی بڑھانے کے لیے. مدینہ منورہ والوں کو طواف نہیں ملا, انہوں نے کہا ہم ایسے بیٹھنے کے بجائے دو رکعت پڑھ لیا کریں گے, تو ہم بھی ان کے برابر ہو جائیں گے کہ انہوں نے طواف کیا, ہم نے دو رکعت پڑھی, ثواب ایک ہو گیا. تو مدینہ منورہ میں یہ نماز تیس رکعت تک چلی گئی. کتنی رکعت تک چلی گئی؟ بیس. امام کے پیچھے دو دو اپنی ملاؤ, دس ہی ہو گئی, تو کتنی ہو گئی؟ تیس کا ثبوت تو ملتا ہے, بیس کا ثبوت تو ہے. آٹھ کا, آٹھ تراویح نہیں ہے, آٹھ قیام الليل ہے, اس کا الگ حکم ہے, وہ الگ نماز ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پورا سال پڑھی, جیسا کہ ہمارے احباب کہتے ہیں, کہتے ہیں حضور نے تو آج ہی پڑھی ہے, رمضان میں بھی, غیر رمضان میں بھی. بھائی تم بھی غیر رمضان میں بھی تم آٹھ پڑھا کرو, پھر تم رمضان میں آٹھ پڑھتے ہو, حضور نے تین دن پڑھائے, تم پھر ستائیس تیس دن تک آٹھ آٹھ کیوں پڑھتے ہو؟ حضور نے تین پڑھائے, تم بھی تین پڑھاؤ, تم تو پورا مہینہ اس کو کس اجتہاد پہ پڑھتے ہو؟ میں نے ایک بات عرض کی, اچھی طرح دھیان رکھنا, پورا قرآن سننا یہ مستقل سنت ہے, پورے رمضان میں تراویح پڑھنا یہ مستقل سنت ہے, اور پورے رمضان میں بیس رکعت تراویح, بیس رکعت تراویح رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر آج تک مسجد نبوی علی صاحبہ الف الف تحیت و سلام, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی اس مسجد میں ہمیشہ ہر دور میں بیس رکعت پڑھی گئی ہیں, بیس سے کم کوئی تراویح نہیں پڑھی گئی. اللہ پاک مجھے بھی آپ کو پوری امت کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی کما حق کا ہوں اتباع اور پیروی کی توفیق نصیب فرمائے. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على حبیبہ سیدنا و مولانا محمد وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اللهم انت السلام منك السلام تبارک یا ذا الجلال والاکرام. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره. يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين يا حليم يا عليم يا علي يا عظيم يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن إنك على كل شيء قدير. يا الله ہماری اور پوری امت کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما, خطاؤں سے درگزر فرما, اپنی ذات صفات کی معرفت نصیب فرما, حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی محبت پہ روی اتباع نصیب فرما. یا اللہ حضور کا قرب عطا فرما, حضور کا انس نصیب فرما. یا اللہ اپنے فضل و کرم لطف و احسان کے ساتھ اپنی کتاب کا نور ہمیں عطا فرما. یا اللہ ہمیں اپنا بندہ بنا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی بنا, ہمیں قرآن والا بنا, ہمیں کعبے والا بنا, ہمیں گنبد خضرا والا بنا, ہمیں مدینے والا بنا. اے اللہ اپنے فضل سے ہمیں مسلمان بنا, اسلام کی دولت ہمیں نصیب فرما, اس پر ہمیں قائم فرما,
اس پر ہمیں دوام نصیب فرما، استقامت عطا فرما، اسی پر موت عطا فرما، قیامت میں ہمیں مسلمانوں میں شمار فرما۔ اے اللہ اپنی کتاب کے نور کی برکت سے ہماری تمام بگڑیاں بنا، مسائل کو حل فرما، پریشانیوں کو دور فرما، الجھنوں کو ختم فرما، قرضوں کو ادا فرما، بیماریوں کو صحت سے مبدل فرما، جتنے بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں شفا کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما۔ بھائی ندیم نے دعاؤں کے لیے کہا، یا اللہ ان کے گھر میں جتنے بیمار ہیں صحت کاملہ عاجلہ نصیب فرما۔ یا اللہ شفاعت اللہ خان صاحب بیمار ہیں، اس کے علاوہ جو بیمار گھروں میں اسپتالوں میں، یا اللہ ان سب کو اپنے یا اللہ غیب کے خزانوں سے شفائے کاملہ عاجلہ مستمرہ نصیب فرما۔ یا اللہ ہمارے جتنے مرحومین اعزاء اقارب والدین یا اللہ دنیا سے جا چکے سب کی مغفرت فرما دے، یا اللہ سب کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے، سب کی سیئات کو حسنات سے مبدل فرما۔ اے اللہ اپنے فضل و کرم لطف و احسان سے جتنے ہمارے جوان ہیں ان کے مسئلوں کو حل فرما، یا اللہ گھروں میں جو جوان بچی ہیں ان کے رشتوں کا انتظام فرما، جن کے رشتے ہو چکے ان کو کامیاب و کامران فرما، بے اولادوں کو نیک اور صالح اولاد عطا فرما، جن کو اولاد دی ہے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ اے اللہ جو بے روزگار ہیں جائز روزگار عطا فرما، یا اللہ جن کے کاروبار میں پریشانی ہے ان کی پریشانیوں کو حل فرما، یا اللہ جو ہمارے دوست احباب پریشان ہیں ہم سے دعاؤں کی توقع رکھتے ہیں ان کی جملہ حاجتوں کو اپنے غیب کے خزانوں سے پوری فرما۔ اے اللہ یہ رمضان المبارک کا مہینہ بالکل قریب آ رہا، اس کو ہمارے لیے آسان فرما، ہماری طرف سے قبول فرما، اس میں جس طرح تیری مرضیات ہیں ویسے ان کے لمحوں میں دنوں اور راتوں میں ہمیں استعمال فرما۔ جتنے دوست احباب حج کی تیاری کے اعتبار سے یا اللہ تیاری کر رہے ہیں ان کے نام آ چکے، یا اللہ ان سب کو قبول فرما، پوری امت کے لیے ان کے حج کو خیر و برکت کا، نجات و مغفرت کا ذریعہ بنا، الفت و محبتوں کے عام کرنے کا ذریعہ بنا۔ الہ العالمین ہم تیرے ہیں، تو ہمیں اپنا بنا، ہمیں ہمارے نفسوں کے شیاطین کے حوالے نہ فرما، ہمیں ظالم نہ بنا ظالموں کے حوالے نہ فرما، ہمیں حسد سے بچا حاسدوں سے بچا، ہمیں کینے سے بچا کینہ پروروں سے بچا۔ یا اللہ جتنا شر تو نے انسانوں میں شیاطین میں انسانوں میں رکھا ہے ان سب سے ہم پناہ چاہتے ہیں، ہمیں ہماری اولادوں کو ہمارے گھروں کو ان سے محفوظ فرما۔ یا اللہ یہ مملکت پاکستان اسلام کے نام پہ بنا ہے، یا اللہ اس کی داخلی خارجی سرحدوں کی حفاظت فرما، اس کو امن کا گہوارہ بنا۔ یا اللہ باطل کی ریشدانیوں اور یا اللہ جتنے دشمن ہیں ان کی بدخواہیوں سے، یا اللہ اس ملک کی اور جتنے بلاد اسلامی ہیں ان سب کی حفاظت فرما، مسلمانوں کی ایمان والوں کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمیں ایک کلمے پہ جمع فرما، آپس میں اتفاق عطا فرما، یا اللہ ٹھوٹ کو نفرتوں کو محبتوں سے تبدیل فرما۔ اے الہ العالمین اپنے فضل و کرم لطف و احسان کے ساتھ ہماری دعاؤں کو بلا استحقاق اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت نصیب فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ و اصحابہ اجمعین۔